عین علی اکبر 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 سینے پہ برچھی کھا کے گرا ہے سر میدان خیمے کے اندر چیخ رہی ہے اس کی دکھیاں کس کا لاشا ڈھونڈ رہے ہیں رنگ شہے دیشاں تو کر کھا کھا کر کہتے ہیں بیٹا تم ہو کہاں اکبر عین علی اکبر عین علی اکبر عین علی اکبر کہ پیاسے رنگ کو گئے ہو اے بیٹا جب سے بیاں ہے بیچین تمہاری خیمے میں تب سے آنکھیں بچھائے در پہ کھڑی ہے سوچو تو کب سے ہاتھ اٹھا کر جینے کی کرتی ہے دعا رب سے عین علی اکبر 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 دیکھ کے تم کو لیتا تھا آنا کا دیدار آج تمہارے لمحہ بھر بھی نہ ہوا دشوار جانے کس کی نظر لگی کن آنکھوں کا تھا پار چاند سے سینے پر برچی سے کس نے کیا ہے پار اکبر عین علی اکبر عین علی اکبر عین علی اکبر تو ایک آواز پہ بولا کرتے تھے دل پر خاموشی سے آج تمہاری دل پہ لگا نشر ہے مر جاؤں گا میں مقتل میں کھا کھا کر ٹھوکے راہ تمہاری دیکھ رہی ہے خیمے میں مات ہے عین علی اکبر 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 اٹھ کر میں گر پڑتا ہوں کوئی نہیں ہے پاس کون محمد مارے گئے قسم ہے ناب آباس رن میں اکیلا دیکھ رہا ہوں صبح چشمے یاس اٹھارہ بات حال نہ آیا مالک میرے اکبر عین علی اکبر عین علی اکبر عین علی اکبر تیرے چچا عباس نہ لوٹے اب تک دریا سے کیسے اٹھے گی لاش تیری مجھ جیسے تنہا سے مر
کی اور کچھ بچے پیاسے موڑ کے منہ یوں جاؤ نہ بیٹا اپنے بابا سے خبر علی اکبر ہے بنانی اور ہوں میں تنہا کون مدد کو آئے گا ایسے وقت میں اے بیٹا روٹ گئے کس بات پہ میرے لال ہوا یہ کیا نہ ہوئے تو کون اٹھائے نہ میرا پھر لاٹا اخبار لاش پہ سر پہ کوئی تو آ کر مجھ کو پہنچا دے چاندی کی صورت لاتے جگر کی آن کے دکھلا دے بوڑھا باپ اکیلے کیسے آخر کاندھا دے لاش میرے پر جوان تھی کوئی تو اٹھوا دے نوحے میں شمشاد ہے تیرے درد کا وہ منظر ملک انسان ہی نہیں خود ہونے لگے پتھر اس کا سلا میں شہر میں تجھے بخشیں گے علی اکبر مولا کے اس جملے پر قرآن و بحروں پہ ناجی اکبر